औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस पार्ट। नाज़रीन, आज मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि आपने ख़ावर मानिका का इंटरव्यू देखा होगा। ख़ावर मानिका साबिक़ ख़तून अव्वल के साबिक़ शौहर हैं। इनके इंटरव्यू में क्या चीज़ें मुतफ़र्रिक़ थीं और माज़ी में वो क्या कहते रहे हैं, अभी क्या कहते रहे हैं, ये आज मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। ये भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि जो मैं अपने पिछले व्लॉग्स में कहता रहा हूँ कि बड़े-बड़े ओहदों पर छोटे-छोटे लोग विराजमान हैं, वो भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, वो कौन लोग हैं और उनका रवैया क्या है। ये भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि माज़ी में एक पार्टी के सदर जो हैं, वो इस तरह के कई वाक़यात कर चुके हैं, एक से ज़्यादा। और एक से ज़्यादा वाक़यात में ना सिर्फ़ उन्होंने घर बर्बाद किए हैं, बल्कि उनको अपना के या उनको झांसा देके उसके बाद उन्हें छोड़ भी दिया है। उनके शौहरों को ज़ाती नाद का शिकार भी करते रहे हैं। तो वो अफ़ेयर्स क्या थे, वो स्टोरी आज आपके सामने रखूँगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा लें, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूँगा। तो नाज़रीन शुरू करते हैं। ख़ावर मानिका की स्टेटमेंट के हवाले से जो उन्होंने दी है कि उन्होंने कहा है कि मैं बुशरा बीबी नाराज़ होके चली गई थी, तलाक 14 नवंबर को हुई थी, मैंने इद्दत उसने पूरी नहीं की थी, जो भी जिस तरह भी। ये आपको पता है कि ये स्टेटमेंट है ख़ावर मानिका की। एक स्टेटमेंट मैं आपको और याद करवा देता हूँ। जब बुशरा बीबी से डिवोर्स हो गई थी और वो इमरान खान के साथ उनका निकाह हो गया था, तो ख़ावर मानिका की एक स्टेटमेंट थी कि बुशरा बीबी बहुत रूहानी, पाकबाज़ और इबादत गुज़ार शख्सियत है। मेरी और उनकी रज़ामंदी से तलाक का फ़ैसला हुआ है, हमारे दरमियान कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। मैं इस पे बड़ा खुश हूँ और राज़ी हूँ। ये ख़ावर मानिका की उस वक़्त की स्टेटमेंट थी जब वो शुमाली इलाका जात की सैर पर तशरीफ़ नहीं ले गए थे। अभी वो शुमाली इलाका जात की सैर करके आए हैं। जब वो सैर करके आए हैं तो उनकी ये स्टेटमेंट है। अब मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि अगर इस तरह के इंटरव्यूज़ नशर होते रहे, अगर इस तरह के इंटरव्यूज़ नशर होते रहे, तो मेरा ये ख़्याल है कि जो पीटीआई है, उसकी फ़ैन फ़ॉलोइंग कम नहीं होगी, मज़ीद ज़्यादा होगी, जिस तरह के आपको पता है हो रही है। और मुख़ालिफ़ पार्टीज़ जो हैं, उसको ज़्यादा अवाम में नफ़रत बढ़ेगी। इस दफ़ा आला मुक़्तदर हलकों को एक फ़ैसला करना चाहिए कि वो 25 करोड़ अवाम को सौंप दें कि उन्होंने अपना हुक्मरान किसको मुंतखब करना है। तो मेरे ख़्याल में जमहूरी अमल जो है वो बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा और एक दफ़ा हम करके तो देखें कि जमहूरियत का बीज बो के तो देखें, जो सो कॉल्ड हम जमहूरियत लाते हैं, जिस तरह के माज़ी में आती रही हैं, उसकी बजाय अब असल अवाम जमहूरियत का मतलब है जमूर, जमूर का मतलब है अवाम। अवाम से फैसला करवा लें कि किसको मुंतखब करना चाहते हैं अपना हुक्मरान। तो मेरे ख्याल में सारे क्राइसिस भी खत्म हो जाएँगे। जब क्राइसिस खत्म हो जाएँगे, जो मुंतखब होके आया होगा, उससे भी शर्म हया होगी कि मुझे अवाम ने मुंतखब किया, मुझे जूतियाँ बड़ी पड़नी। वो भी किसी बैसाखी के सहारे नहीं रहेगा। वो भी ये नहीं सोचेगा कि मुझे फलाँ बचा लेगा, अवाम की क्या हैसियत है। जिस तरह के माज़ी की इक़्तिदार में रहने वाली 3-3 4-4 दफ़ा पार्टी सोचती हैं कि कारकुनों की, अवाम की, पार्टी की कोई हैसियत नहीं है। सारी हैसियत जो है वो हमारी डीलिंग की है। आपको पता है मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा जी, उस वक़्त ख़ावर मानिका जो कहते थे या अब कहते हैं, ये फ़ैसला तो आपने करना है, अपने कमेंट्स में मुझे बताइएगा। दूसरा मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि माज़ी में एक पार्टी के सदर, मैं माज़ी में आपको लेके जाता हूँ, जो उस वक़्त पार्टी के सदर नहीं थे। तो उस वक़्त एक कमिश्नर लाहौर थे। कमिश्नर लाहौर की अहलिया को एक तकरीब में देखा। अहलिया से ना सिर्फ़ उन्होंने मतलब अफ़ेयर चलाया, बल्कि उनकी डिवोर्स भी करवा दी और फिर उसको अपनाया भी नहीं। उनके शौहर को अनाद का शिकार भी किया, अपनी ज़ाती अनाद का शिकार किया। या मैं बहस में नहीं जाना चाहता कि क्या इन्होंने किया, जो लोग सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, उन्हें पता है कि उनके साथ क्या हुआ था। और वो किनकी अहलिया थी और किनकी बहन थी।
یہ بھی ذہن میں رکھیں. مطلب یہ باتیں جو لوگ تھوڑے پرانے ہیں میری طرح انہیں سمجھ آ رہی ہوں گی. اچھا جی، دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے بھی ماضی میں چلے جاتے ہیں. انہوں نے بھی یہی کیا. کیسی ان کے وہ ملتے ہیں آپس میں کنیکشنز. انہوں نے بھی ایک سرکاری ملازم کی اہلیہ کو ٹریپ کیا، پھر اس کی ڈیورس کروائی، پھر اس سے بیاہ کیا، پھر اسے طلاق دی. پھر جب اسے طلاق دی تو پھر یہ صاحب جن کا میں ذکر کر رہا ہوں انہوں نے اس سے بیاہ کیا. دیکھ لیں ایک سراؤنڈنگ میں یہ سارے اکٹھے ہیں. یہ واقعات میں کوڈ ورڈز میں بتا رہا ہوں پر آپ کو سمجھ آ رہے ہیں. تیسری بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے ایک صاحب برسر اقتدار تھے. وی وی آئی پی موومنٹ ہوتی تھی لاہور پرانے ایئرپورٹ سے. موصوفہ جو ہیں وہ ایک ویل نان فیملی میں بیاہی ہوئی تھی اور صاحب اولاد تھی. خوبصورت ان کا شوہر تھا، خوبصورت بچے تھے، ازدواجی زندگی بہت اچھی چل رہی تھی، خوشحال گھرانہ تھا، لوگ رشک کرتے تھے ان پہ. تو بدقسمتی یہ کہ ان کی تعیناتی جو ہے کینٹ میں ہو گئی، کینٹ میں ڈویژن میں. ادھر سے وی آئی پی موومنٹ کے لیے انہیں ادھر جانا پڑتا تھا. ان حکمران صاحب کی نظر ان پہ پڑ گئی، انہوں نے ان کو ٹریپ کرنا شروع کر دیا. ٹریپ کرتے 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 اس لیول پہ لے گئے کہ انہوں نے اپنا خاندان چھڑا دیا اور طلاق کروا دی. طلاق کروا کے پھر یہ کیا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نکاح کیا، کچھ لوگ کہتے ہیں نکاح نہیں کیا. بہرحال اللہ بہتر جانتا ہے. نکاح اگر کیا اور کر کے چھوڑ دیا تو اور بری بات ہے، اگر نکاح نہیں کیا تو اور بری بات ہے. تو اب جو ہیں ان دونوں کے درمیان ان صاحب نے اپنے فیملی پریشر کی وجہ سے ان محترمہ کو چھوڑ دیا. ان کے بچے اور فیملی رل گئے. جب وہ رل گئے ان کے شوہر موصوف نے تو دوسری شادی کر لی. تو آج ایک اینکر صاحب مجھے خاور مانیکا صاحب کے حوالے سے مطلب بتا رہے تھے کہ وہ بڑا مطلب بڑا اگریسو سا لفظ ہے کہ وہ تو پھر بغیرت ہوا. تو میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو یہ توفیق نہ دے بغیرت ہونے کی. یہ بغیرت جو ہے یہ بندہ پیدا نہیں ہوتا، یہ حالات اور واقعات بنا دیتے ہیں. اگر حالات اور واقعات بنا دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کسی کو نہ بنائے، ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے، ہمیں کوئی بڑا بول نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ ہے آپ اس وقت کے ایسے گھن چکر میں پس جاتے ہیں کہ آپ کو سمجھ نہیں آتی. یہ جو موصوفہ جن کے بارے میں نے بتایا ہے کہ وہ یہ جو ایئرپورٹ سے جس حکمران نے انہیں ٹریپ کیا تھا وہ آج کل پنجاب میں سرو کر رہی ہیں. تو ان کے جو شوہر ہیں میرا ان کے بارے میں بھی تھوڑی تھوڑی تھنکنگ ایسی ملتی جلتی تھی جیسی میں نے ابھی آپ کو تھوڑی سی بات بتائی. تو مجھے کچھ عرصہ پہلے ایک بات پتہ چلی تو اب میرا یہ دل چاہتا ہے کہ ان کے جو سابق ان موصوفہ کے جو سابق شوہر ہیں ان کے پیروں کو ہاتھ لگا کے، ان کے گوڈوں کو ہاتھ لگا کے تو ان کو سلام کرنا چاہیے. ان کے پیروں کا پانی دھو کے پینا چاہیے. جو میں بات آپ کو بتانے لگا ہوں وہ کیا ہے کہ وہ جو موصوفہ سابق حکمران کے ساتھ ٹریپ ہو گئی تھیں اور اپنے شوہر اور بچوں کو چھوڑ دیا تھا، ان کی سگی والدہ نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ آپ نے بہت غلط، اچھی فیملی تھی نا، آپ نے بہت غلط کام کیا ہے اور اب آپ کی ہماری فیملی میں کوئی جگہ نہیں ہے. اب وہ جو خاتون ہے یعنی کہ ان بیوروکریٹ کی جو والدہ ہیں ان کے سابق شوہر کے گھر میں رہتی ہیں اور وہی ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور وہی ان کی ٹیک کیئر کرتے ہیں اور وہی ان کی دوا دارو کرتے ہیں اور وہی ان کے ساتھ ان کے یعنی کہ بیٹا بن کے ان کی خدمت کر رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ اس بندے کا کیا قصور تھا جو اس طرح کا فرشتہ صفت آدمی ہے، جو اس طرح کا انسان ہے کہ وہ جو بیوی ان کو چھوڑ کے چلی گئی کسی کے پیچھے تو اس کی والدہ کو بیٹا بن کے وہ ان کی خدمت کر رہے ہیں اور ان کو دیکھ بھال کر رہے ہیں اور دعائیں لے رہے ہیں. وہ تو پھل پھول گئے ہیں دوبارہ. یہ خاتون جو ہیں یہ کرائسس میں ہیں، وہ کہ پنجاب میں سرو کر رہی ہیں. اب پیچھے کافی عرصہ وہ وفاق میں رہیں، جب وہ حکمران وفاق میں گئے انہوں نے انہیں پنجاب میں بھجوا دیا.
تو یہ واقعات ہیں ماضی کے. اگر ان پہ بھی کچھ انٹرویوز کروانے کے لیے ماضی کے حکمران کوشاں ہوتے تو شاید میں ان کو بھی کنڈیم ہی کرتا، جس طرح میں آج خاور مانیکا کا انٹرویو کروانے والوں کو کر رہا ہوں. کیونکہ ذاتی لڑائی جنگ میں سب جائز ہے، ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں سیاست میں سب جائز ہے، پر اتنا بلو دی بیلٹ نہیں آنا چاہیے. میرا یہ موقف ہے. مجھے نہیں اندازہ کہ مطلب آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ماضی میں جو میں نے آپ کو قصے سنائے ہیں، اس وقت جو حکمران تھے وہ بڑے لوگ تھے جنہوں نے یہ انٹرویوز نہیں کروائے، پردے فاش نہیں کیے اور ذاتیات پہ نہیں آئے. اب جو ہیں وہ ہمارے حکمران جو ہیں وہ بڑے عہدوں پر چھوٹے لوگ ہیں جو اس طرح کے اوچے اتکنڈوں سے کسی کو بھی ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں کسی کے حق میں بات نہیں کر رہا، نہ کسی کے خلاف کر رہا ہوں. میں ایک معاشرے کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. میں ایک طریقہ کار کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اور میں یہ اس پہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اوورآل گراوٹ آئی ہے. ہمارا معاشرے میں اقدار گر گئی ہیں، ہمارے روایات گر گئی ہیں، ہماری قدریں گر گئی ہیں، ہماری شرم ختم ہو گئی ہے، ہمارا عزت آبرو ادب ختم ہو گیا، اور ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں، اور اس پستی کی طرف جا رہے ہیں جو اب حل ہونے والا بحران نہیں ہے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ناظرین، میں آپ کے کمنٹس کا ضرور انتظار کروں گا، میری رہنمائی ضرور کیجیے گا. میرے اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.